मुनाफिक दोनों में से एक साइड डिफाइन इसलिए नहीं करता हूँ कि उसके पर्सनल इंटरेस्ट कि देखें मेहनत से आएगा, दिमाग से आएगा, सूझबूझ से आएगा। जब शेर के बच्चे ने शेर नहीं बना और शेर के बच्चे ने कहा भाई मैं मम्मी पापा बच्चा बनूंगा, सही है, तो उन्होंने अपना टाइम लिया। भाई जब आप हारे हैं तो सेकंड लाइन ऑफ स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए? क्या आप हार ही जाए? नहीं, गैरत शायद आपकी कम हो गई, डिसिप्लिन आपने छोड़ दिया, स्ट्रेटेजीज आपने छोड़ दी, आराम पसंदी आप में आ गई। आज की जो बड़ी बड़ी दुनिया की कॉर्पोरेट्स बैठी हैं, उस वक्त के माइंड्स थे, उन्होंने सोचे तोड़े कैसे? ना तो हर आदमी की नसों के अंदर चर्च का फतवा घुसा हुआ है। सही है, लेकिन डेफिनेटली जो 500 साल की जो रियासत रही है आपकी दुनिया में, आपका डंका बजा है। ऑब्वियसली रिसर्चर्स वर फ्री टू। बात ये होती है कि जब इंसान को रिजल्ट नहीं मिल रहे होते ना, तो फिर पर्सनैलिटी के अंदर के जो डिसऑर्डर्स होते हैं ना, जो साइकोपैथीज होती हैं, जो पागलपन होता है या जो इनडिसिप्लिन्ड आप होता है, वो फिर इंसान को ना एक साइड डिफाइन करने की बात करता है। मुनाफिक दोनों में से एक साइड डिफाइन इसलिए नहीं करता हूँ कि उसके पर्सनल इंटरेस्ट, लेकिन मोमिन ग्रे के शेड में इसलिए होता है क्योंकि उसके पास एक यूनिवर्सैलिटी ऑफ डाइवर्सिटी है, चीजों को एक बहुत बड़े मसाइल का हल है उसके पास, जिसमें उसमें सबको रखना होता है। वो भी होता है एब्सोल्यूट किसी लेवल के ऊपर, लेकिन अक्सर जिंदगी रेवड़ को, बकरियों को और शेपर्ड को लेके चलना पड़ता है चीजों को। सही, इट्स वेरी डिफिकल्ट टू गेट वन लाइनिंग कुछ जगहों पे हो सकती है, हर जगह नहीं हो सकती। सेम गोज, इस तरह की बहुत सी मिसालें हैं, उलमा ने इस पे काफी लिखा है। सेम गोज फॉर इस जिंदगी गुजारने के तरीकेकार में क्या हमें मौजे और मिरेकल्स पे इन्हिसार करके रखना है कि भाई मौजा ही चलाएगा मुझे, सही है, और मैं कोई पाकिस्तान को अल्लाह ही बचा सकता है इस तरह के, अल्लाह ही बचाएगा। हाँ, अल्लाह ही बचाएगा। हाँ, हमें इस डोमेन से बात करनी है ना, तो ये रखेगा सेंसिटिविटी बहुत है लोगों की। सही है, जब आप बात करेंगे ना इस चीज की कि देखें मेहनत से आएगा, दिमाग से आएगा, सूझबूझ से आएगा, रिसर्च से आएगा, स्ट्रेटेजी से आएगा, तो उन लोगों का दिमाग जो है ना मुश्किल है कबूल करना, और उन लोगों का दिमाग पैटर्नाइज भी इसी तरह किया हुआ है कि तुम लोग जो है ना दुनिया परस्त हो बहुत ज्यादा। सही है, आएगा तो अंतुमुल आलाउना इन कुंतुम मुमिनीन, ईमान की ताकत से आएगा, ठीक है, तकवे की ताकत से आएगा, ताल्लुक बिल्लाह से आएगा, सिलसिला नफ्स के तस्किये से आएगा, सिलसिला तस्किया नफ्स से आएगा, कुरान पढ़ने से आएगा, रूहानियत से आएगा, स्पिरिचुअल डायनामिक्स से आएगा, मेटाफिजिक्स से आएगा, फिजिकल लॉ से नहीं आएगा। और जब आप बहुत ज्यादा इस पैटर्न की बात करेंगे ना कि भाई आज तो शेर जवान है, पूरी दुनिया पे राज कर रहा है, कल बूढ़ा होगा देखेंगे अपनी औलाद के अंदर वही आग डालता ही नहीं डालता। तो जब शेर के बच्चे ने शेर नहीं बना और शेर के बच्चे ने कहा भाई मैं मम्मी पापा बच्चा बनूंगा, सही है, तो उन्होंने अपना टाइम लिया। और जैसे उन्होंने देखा भाई अब सक्सेशन प्लानिंग इतनी स्ट्रॉन्ग, मुसलमानों में जब ये नहीं थी, तो जब अबू बकर ने कैरी किया, उमर ने कैरी किया, फिर जब कैरी करता रहा तो वो बढ़ती रही, चाहे अंदर आपके जितने कॉन्फ्लिक्ट रहते। तो ये वाली पार्टी जब उम्मत का उरूज और जवाल देख रही होगी ना, तो वो स्ट्रेटेजीज देख रही होगी, सही है, स्ट्रेटेजीज देख रही होगी, हार्डवर्क देख रही होगी, डिसिप्लिन देख रही होगी, R&D देख रही होगी, रिसर्च देख रही होगी, और मॉडर्न मीन्स ऑफ डेवलपमेंट और एवोल्यूशन के अंदर, जिद्दत के अंदर आप कहां खड़े हुए थे। ये आपके फेलियर को हमेशा किसी वेसल या मीडियम से जोड़ेंगे, और ये गलत नहीं है। और कितने अकोमोडेटिव थे आप। भाई जब आप हारे हैं तो सेकंड लाइन ऑफ स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए? क्या आप हार ही जाए? नहीं, आप फिर उस पावर के साथ टॉकिंग टर्म्स में आते हैं ना जी, कि भाई हमारे लिए इतना स्पेस दे दें, हम इतनी मार बर्दाश्त कर लेंगे और आपको भी इतना देंगे। तो फिर आप एक नई स्ट्रेटेजी बनाते हो भाई कि अब मैं इतना पावरफुल नहीं हूं, एक गद्दी से 100 से 30 पे आ गया हूं, तो भाई अब 30 के ऊपर अपने आर्सेनल को बचा के इनके साथ अब मजीद हमने चलना है। अब उस जंग के लिए जहां से मैं इस 30 को 60 तक पुश करूंगा, मुझे हो सकता है 30-40 साल लग जाए। ठीक है, अल्लाह के नबी सुलह दे कर ली, 10 साल की सीज़फायर कर ली। तो इनकी ये आपको जज करेंगे आपके सवाल को, आपकी स्ट्रेटेजीज की वजह से, आपकी डिसिप्लिन होने की वजह से, आराम पसंदी की वजह से, प्योर एवोल्यूशन ना होने की वजह से, एवोल्यूशन नहीं होने की वजह से, आपने ग्रो ही नहीं किया, आपने सीखा ही नहीं, आपने कंट्रीब्यूट नहीं किया, आपने लैंग्वेज नहीं सीखी, आपने आशियां देख के आपने जो है उनके इल्म को माना ही नहीं, और आप उस जोन में बैठे रहे कि भाई हम नवाब हैं। तो ये वाली जो पार्टी है ना जो लेफ्ट पे खड़े हुए हैं, जिन्होंने हर चीज को मैथ्स और लॉगरिथम्स के अंदर देखना होता है, वो ये बोलेंगे भाई एक टाइम पर आप थक गए, गैरत शायद आपकी कम हो गई, डिसिप्लिन आपने छोड़ दिया, स्ट्रेटेजीज आपने छोड़ दी, आराम पसंदी आप में आ गई, मोटा मोटा बड़ा बड़ा खाने की आपको आदत हो चुकी हुई है, अब बड़ा चंक आपका कट के चला गया है, तो अब आप कहते हैं हम काम ही नहीं करेंगे। आपने मूड स्विंग्स दिखाए होंगे, आपने एटीट्यूड दिखाए होंगे, और आपने या दूसरे मीन्स के थ्रू रिवोल्ट और खुरूज और इस तरीके से धाबा खोल के आपने बड़ी बड़ी एम्पायर्स को गिराने की वीक अटेम्प्ट्स करने की कोशिश की होंगी। आपने सिस्टम के अंदर बहुत सी इनसिक्योरिटीज भी क्रिएट की होंगी, मौके कम मिले होंगे, और ये वो इस तरह इसको एनालाइज करेंगे कि दिस वाज द रीजन फॉर द फॉल, कि आपने यू लेट द बॉल गो एंड द बॉल वेंट अवे, सिंपल।
अगर आगे 1 करोड़ खड़े हैं हमारे। اس پہ تو اللہ تعالیٰ نے ڈائریکٹ بتایا ہے نا کہ پہلے کہا کہ پہلے ایک مسلمان 10 پہ غالب ہوتا تھا, پھر ایمان کمزور. تو آپ چھوڑیں اس بات, ہم یہ کہتے ہیں بھائی یہ انیشیشن جو ہوئی تھی, اس انیشیشن کے اندر, ایکسیکیوشن اور انیشیشن کے اندر, شروع کے اندر, کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا ایک وفد حبشہ نہیں بھیجا سیکیور کرنے کی کوشش کی آپ نے؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے علاقوں کے ٹرائبس کے پاس نہیں جا رہے تھے کہیں اسائلم مل جائے؟ طائف جا رہے تھے اور کندا کے پاس بھی گئے, دوسرے ٹرائبس کے پاس بھی گئے. کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ پہلے اپنے قریبی رشتہ داروں کو دعوت نہیں دی کہ ایکسپیکٹڈلی میتھس یہ کہہ رہی ہے کہ اگر یہ ریزونیٹ کر جاتے ہیں تو میرا حلقہ جو ہے ذرا اسٹرانگ ہو جائے گا یہاں پر؟ تو گراؤنڈ تو آپ ہر جگہ دیکھ رہے ہیں. اللہ کے رسول دعا کر رہے ہیں عمر بن حشام یا عمر بن خطاب میں سے کوئی علامہ الاسلام بے عمر بن حشام اور عمر بن خطاب, آپ بندوں کی مین مارکنگ کر رہے ہیں کہ اگر یہ آ جائے گا عمر بن خطاب آج, حالانکہ دین جنت میں سب نے جانا نا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چھوٹا سا ہیڈ کوارٹر نہیں بنایا ہوا تھا ارکم کے نام سے, وہاں پہ انٹرنل میٹنگز چل رہی تھی. تو کس جگہ کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسباب کو, میڈیمز کو اور ان اسٹریٹجیز کو اگنور کیا ہے؟ اچھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ, اللہ نہیں قرآن میں کہہ رہا ان کے باطل الہوں کو غلط مت کہو, کہیں تمہارے وہ حق کے الہ کو گالی نہ نکالتے. ایک پیٹرن ہے باقاعدہ. آپ کہیں نہیں میں تو گال کٹاں گا انہوں کامن ٹرمز پہ بلاؤ. ہاں, تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم, کال ٹو کامن ٹرمز. وہ والا مت چھیڑیں جس سے زیادہ فساد کریٹ ہو سکتا ہے. تو ڈیٹرنس کے طور پہ, پروڈکٹیوٹی کے لحاظ سے, پروگریشن کے لحاظ سے میڈیمز, اصول, ایکسپیرینسز, نمبرز کا خیال رکھا گیا. دیکھیں اگر آپ کرسچینٹی کو اسٹڈی کریں نا, وہاں پر بھی ہیریٹکس کا بڑا ایک سلسلہ ملے گا آپ کو. گستاخ, مرتد. جب مطلب جو آج اسلامک ورلڈ پہ اپلائی کر رہے ہیں نا, وہ پہلے کرسچینٹی پہ اپلائی ہو چکا بھائی. اور اچھا, اور وہ تو بڑے سخت قسم کے نان سیکولر لوگ تھے. یعنی چرچ جو تھی نا وہ پورے یورپ کی پھیپڑوں میں گھسی ہوئی تھی. اٹ واز ان دا لنگز آف دا انٹائر سسٹم. تو جو پوچھنا ہے چرچ ڈیسائیڈ کرے گا, جو پوچھنا ہے چرچ ڈیسائیڈ کرے گا. چرچ جو تھا وہ کنونشنلی بڑا آرتھوڈاکس کنزرویٹو ہوتا تھا پہلے. تو انہوں نے سوچا کیا کریں, توڑیں کیسے. آج کی جو بڑی بڑی دنیا کی کارپوریٹس بیٹھی ہیں, اس وقت کے مائنڈس تھے, انہوں نے سوچا توڑیں کیسے. تو ہر آدمی کی نسوں کے اندر چرچ کا فتویٰ گھسا ہوا ہے. صحیح ہے. تو تمہارا سوال کیا تھا؟ کہ ہم جو پاسٹ کے اندر اگر ہم مسلمان ریسرچرز تھے, مسلم ریسرچرز تھے, ہاں, تو اب ان کے ہم یہ جو آپ کے یہاں ہیریٹکس کا سلسلہ ہے نا, کہ بھائی اگر کسی نے تھوڑا سا آؤٹ آف دا لائن جا کے بات کرتی بھائی یہ زمین فلیٹ ہے یا نہیں ہے, گول وغیرہ, تو وہ کرسچینٹی بھی اس کو بہت گندا بیش کرتی تھی, ٹانگ دیا کرتے تھے, جلا دیا, وچ کرافٹ کا نام دے کے اس کو جلا. تو یہ آپ کو بہت ملے گا 200, 250, 400 سالوں کی, 500 سالوں کی تاریخ میں یورپ کے اندر بھی. اور آپ کا بھی یہ کہ جو بھی اس طرف جو ہے ایک مین سٹریم سے ہٹ کے ریسرچ کرے گا, اس کے اوپر ہیریٹسزم کے بہت فتوے لگیں گے کہ یہ مرتد ہے, یہ گمراہ ہے, اور یہ گستاخ ہے. کیونکہ جو مین اہل سنت والجماعت کے اسکالرس کی جو آپ کو سٹریم ملتی ہے نا, یو ول فائنڈ جو زیادہ ان کا کام پاپولرائز کیا گیا ہے نا, وہ ایمانیات پر ہے اور فقہ پر ہے. جو اسٹوڈنٹس ہیں, ایمانیات ہیں, اخلاقیات ہیں, ایتھیکل ڈومین پہ بہت زیادہ, اسپرچل ڈومین پہ بہت زیادہ ہے. لیکن جہاں میڈیم اور جدت کو استعمال کرنے کی باری آتی ہے نا, وہاں انہوں نے اوور شیڈو کیا ان کے کام کو جو ان کے مین اسٹریم اسپیکرز تھے. یا ہم ان کے کام کو سامنے لے کے نہیں آتے کہ بھائی انہوں نے پولیٹیکل سائنسز میں, انہوں نے میتھمیٹکس میں یا سائنسز میں بھی کام کیے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ فلی اگینسٹ, لیکن یہ بیلنس رہتا ہے کہ ایک آدمی, مطلب میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اسٹیٹ کی وجہ سے تھا, ہاں اسٹیٹ کی وجہ سے اسکالرس کا ایک مائنڈ سیٹ رہتا ہے, ایک مزاج رہتا ہے. اسٹیٹ میٹر کرتی ہے نا بھائی, اسٹیٹ سپورٹ کر رہی ہو تو مطلب ایک اسٹیٹ کا مزاج ہے کہ اس کو ریسرچرز چاہیے, تو وہ اسکالرس کو باؤنڈ کرے گی نا کہ اس میدان کے اندر ہمیں کچھ ریسرچ کر کے دیں. نہیں ہے تو پھر اس ریسرچر کو اپنی گائیڈ لائنس دیتے رہیں. تو بھائی صاحب بات یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو جب اسٹرگلنگ فیزز میں تھے تب تو جو اسکالسٹک بینچ تھی آپ اسے بنا رہے تھے. پھر ابو بکر کا دور ہے, تو یہ تو ہائی رائز دور ہے نا. اس کے بیچ میں تو جو بھی کچھ آیا ہے علمی بینچ کی طرف سے, وہ تو ڈیفینیٹلی ایک کنوینئنس تو ہے نا کہ آپ کے اوپر سیکورٹی کا ایشو نہیں ہے, ولی بدلنا من بعد خوف ممنا. لیکن آپ اس بات کو مانیں کہ ہم اس پہ آتے ہیں کہ اسٹارٹ اپ اس کا پروسیجر اسٹارٹ کیسے ہوا تھا. لیکن ڈیفینیٹلی جو 500 سال کی جو ریاست رہی ہے آپ کی دنیا میں, آپ کا ڈنکا بجا ہے, obviously researchers were free to think. اور اس کے اندر بھی وہ جب آپ دنیا پہ پولیٹیکلی غالب ہو تو اس وقت تو دل یہی کہہ رہا تھا نا اللہ نے ہمیں غالب رکھا ہوا ہے, تو اس لیے ضرورت نہیں ہے ان ریسرچز کی. ٹھیک ہے, صرف مین اسٹریم ایمان اور اخلاقیات اور فقہ اور یہ ٹھیک ہے, ادھر ادھر منہ مارنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. مگر کیونکہ اسلامک سسٹم گرو کر رہا تھا تو دونوں سمت کے اندر ریسرچز ہو رہی تھی. ایکسٹرنل لوگوں سے بھی نالج لیا جا رہا تھا اور انٹرنل والے بھی کر رہے تھے. حکومتیں جو تھیں وہ الاؤ کرتی تھیں, خوارزمی ہے, ابن رشد ہیں, یہ وغیرہ بڑے بڑے فلاسفرز ہیں, بڑے بڑے میتھمیٹیشینز ہیں. یہ کیوں ایگزسٹ کر رہے تھے, حکومت کی وجہ سے یا پھر تھی نا اس ٹائم پر بھاجن سروائیول کی, کہیں نہ کہیں تو وارفیئر مطلب آپ اس دنیا کے نظام کے اندر اپنا آپ ہی آ کے بیٹھ جائیں گے تو دنیا تو چلے گی نا. روٹی تو کھانی ہے لوگوں نے, بریڈ تو کھانی ہے, تو ٹولس تو یوز ہوں گے. تو مشینری کا مین کانسیپٹ ہی اسی چیز سے لیا جاتا ہے نا کہ انسان کی پین کو ایز کرنا میکینزم کے تھرو. تو یہ تھاٹ تو ہر وقت تھی نا کہ 5 لوگوں کا کام ہے تو میں اس کو کسی مشین کے تھرو 2 لوگوں پہ لے آؤں. صحیح, تو ضرورت ایجاد کی ماں مانی ہوگی.
جب مسلمان کانکر کر رہے تھے تو اس کو وارفیئر میں بھی ریسرچ چاہیے ہوگی, سائنس چاہیے ہوگی, پیٹرنس چاہیے ہوں گے جس کے تھرو اس میں بنانی ہے چیزیں. 2+2=4 کرنا ہے, تو کیوں نہیں ان کے پاس ایسے لوگوں کو چاہیے؟ مسلمان سوچ رہے تھے نا, مطلب کہ آپ خود سوچیں نا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے انہوں نے اپنے صحابہ کو نہیں کہا سیرین لینگویج سیکھو, تم جا رہے ہو یمن کے پاس معاذ بن جبل تو وہاں یہ والی ریشنلٹی یوز کرنا. ان کو ان کے پیور لک کے حوالے تھوڑی کر دیا آپ نے, پیٹرن تو دیے نا آپ نے ان کو. تو ان کی پوری اسٹرگل میں آپ دیکھ رہے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں پیٹرنس ہیں. اب کچھ لوگوں نے آ کے کہا کہ ہم یہ پالینیشن کرنا چاہتے ہیں میل فیمیل کی سیڈلنگز لے کے کھجوروں کی. ٹھیک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایک اپنا حل بتایا, تو وہ حل نہیں چلا, وہ پیٹرن وہاں پر آفیشلی کام نہیں کیا اور وہ پوری کراپ خراب ہو گئی. تو انہوں نے آ کے پوچھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ ہم نے تو آپ کو اندھا فالو کیا ہے اور ہم مانتے ہیں آپ کو کہ آپ کبھی بھی غلط بات نہیں کر سکتے, تو ہماری تو پوری کراپ جل گئی ہے یہاں پر. تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گولڈن رول اسٹیبلش کیا تھا, انتم عالم بامور دنیا کو, کہ جو دنیا کے امور کے پیٹرنز ہیں نا تم زیادہ عالم ہو اس کے, فالو واٹ یو ہیو دا ماسٹری آف. اب کھجوروں کی پالینیشن اسلامک سسٹم کی گروتھ اور اس کی اکنامکس کا پارٹ تھی, یعنی کہ ڈیفینیٹلی ہوگی کہیں نہ کہیں سے. صحیح. تو رولر بھی دیکھ رہا ہوتا ہے سسٹم میں لوگوں کے